वालेकुम सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ में अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे हम दोनों की तरह। आज एक और वीडियो और उसका टाइटल है व्हाट पाकिस्तान स्कूल टीच अबाउट इंडिया। और इन वीडियो को लैंग्वेज वीडियो का लाजमी इनको भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम राणा मोहम्मद है, मेरे साथ हैं मलिक सकलान इकबाल। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। हेलो भाई लोग, मैं हूँ फैक्ट भाई। और क्या आपको पता है 1965 का वॉर इंडिया नहीं पाकिस्तान जीता था और पूरा इंडिया पाकिस्तान के कब्जे में चला गया था। पर दरिया दिली दिखाते हुए पाकिस्तान ने जीता हुआ सारा हिस्सा इंडिया को वापस लौटा दिया। ना ना ना, ऐसा हम नहीं, पाकिस्तान की इस स्कूल बुक में लिखा हुआ है। लेकिन बस इतना ही नहीं, हिंदुस्तानी काफिर हैं, धोखेबाज हैं। ऐसा बच्चों को 4th स्टैंडर्ड से ही सिखाया जाता है। फिर यही नादान बच्चे ऐसा कुछ कह देते हैं। इनको रहने नहीं देना चाहिए, जब तक मुसलमान नहीं बनेगा तब तक इधर न रहने दे। मतलब यहाँ के जो हिंदू हैं उनको इस्लाम कबूल करवाना चाहिए जी। और यही दुश्मनी के बीज उगकर जब बड़े होते हैं तो उनमें कुछ इस प्रकार की नफरत सुनाई देती है। उनकी औकात ही नहीं है कि वो हमारे साथ लड़े। हम मुसलमान हैं, हमारा जज्बा ही नहीं है। हम मुसलमान हैं, वो हमारे साथ लड़ ही नहीं सकते। लेकिन क्या आप जानते हो, इन सारी नफरतों का जन्मदाता है एक अकेला इंसान। अगर वो ना होता तो शायद आज इंडिया पाकिस्तान एक होता। नंबर 1 कल्चर। पर नहीं, पाकिस्तानी टेक्स्ट बुक बच्चों को सिखाती है कि मूर्तियों की पूजा करने वाला काफिर कहलाता है। मेरे अपने ही भांजे ने मतलब स्कूल में उसको पढ़ाया गया कि काफिर का मतलब बुतों की पूजा करने वाला। अब सोचने वाली बात है कि ये सुनकर वहाँ के हिंदू बच्चों पर क्या क्या बीतती होगी। यहाँ तक कि उनके 6th स्टैंडर्ड के सोशल स्टडीज में ये लिखा है कि इंडियंस के घर उनके दिल की तरह छोटे होते हैं और इंडियंस हमेशा से अंधेरे वाले घर में रहना ही पसंद करते हैं। बस सिर्फ घर नहीं, पाकिस्तानी टेक्स्ट बुक में मंदिरों को भी छोटा, अंधेरों से भरा और गंदा कहा जाता है, जहाँ हिंदुस्तानी नकली मूर्तियों की पूजा करते हैं। उनका ये भी कहना है कि इंडिया में बाल विवाह करना एक आम बात है और औरतों की इज्जत तो वहाँ ना के बराबर की जाती है। कि हिंदू जो है अपनी बेटियों को सही से ट्रीट नहीं करते, उनको मार देते। अब भले ये पुराने जमाने में होता था, पर आज की सच्चाई क्या है वो तो सब जानते हैं। पर इन सब में एक ताज्जुब करने वाली बात ये तक थी कि इन्हें ऐसा भी पढ़ाया जाता है कि पहली दफा लिबास सिलने का आविष्कार पाकिस्तान में हुआ था। पर रियलिटी देखें तो हर कोई जानता है कि ये आविष्कार इजिप्ट से आया है। नंबर 2 जियोग्राफी। 8th स्टैंडर्ड के बच्चों की बुक्स में तो इंडियंस को ही धोखेबाज कहा जा रहा है। मकसद ये था कि किसी न किसी तरह अंग्रेज की गुलामी से निजात मिले, लेकिन हस्बे आदत हिंदू ने मुसलमानों के साथ हर जगह धोखा किया। दरअसल उनका कहना है कि जब ब्रिटिशर्स इंडिया में राज कर रहे थे तब उन्हें भगाने में मुसलमानों ने हिंदुओं का साथ दिया था, पर उसके बदले में पार्टीशन के रूप में हमें सिर्फ धोखा मिला। लेकिन अगर एक्चुअल हिस्ट्री की बात करें तो बंटवारे से पहले 1906 को ढाका में एक मुस्लिम लीग बनाई गई, जिसकी हार 1937 के चुनाव में कांग्रेस पार्टी द्वारा हुई। फिर कांग्रेस ने आम जनता को साथ लेके चलना शुरू किया, पर इस वजह से यूपी, बंगाल और पंजाब के मुस्लिम जमींदारों को खतरा महसूस होने लगा। उन्हें लग रहा था कि ऐसे ही चलता रहा तो कांग्रेस पार्टी आम लोगों को बढ़ावा देगी और हमारा रुतबा कम हो जाएगा, हमारी जमीन जायदाद सब में बांट दी जाएगी। और इसी वजह से अपने रुतबे को बचाने के लिए उन्होंने इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन की नींव रखी। नंबर 3 हिस्ट्री। अब बंटवारा तो हो गया, पर उसका सारा इल्जाम उन्होंने हिंदुस्तानियों पे डाल दिया और ऊपर से 11th और 12th में पढ़ते बच्चों को हिस्ट्री में ये सिखाने लगे। 11वीं और 12वीं जमात के लिए है। इंसानियत दुश्मन हिंदुओं और सिखों ने हजारों बल्कि लाखों औरतों, बच्चों, बूढ़ों और जवानों की इंतहाई बेदर्दगी और संगदिली से कत्ल किया और बेआबरू किया। इतना ही नहीं, इन्होंने तो पूरी हिस्ट्री बदल के रख दी है। जैसे 13वीं सदी में पाकिस्तान के दायरे में पूरा उत्तर भारत और बंगाल आ चुका था। तब अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण तक का भारत जीतकर उसे पाकिस्तान का हिस्सा बना दिया और 16वीं सदी तक तो पूरा इंडिया गायब हो गया था और दुनिया के नक्शे में सिर्फ पाकिस्तान बचा था। अब जो पाकिस्तान बना ही 1947 में था, वो 13वीं और 16वीं सदी में ये सब कैसे कर सकता है? ऐसा सब ऊट पटांग लिखा गया MD जफर की किताब अ टेक्स्ट बुक ऑफ पाकिस्तान स्टडीज में। और ऐसे इनके बिना सिर पैर वालों वाली हिस्ट्री की हद तो तब पार हुई जब उन्होंने कहा कि 1965 का वॉर असल में पाकिस्तान ने जीता था। पाकिस्तानी सेना ने भारत के कई इलाके जीत लिए और जब भारत हार की कगार पर था तभी भारत ने UN से युद्ध को सीज करने की मदद मांगी। फिर क्या, पाकिस्तान ने भी अपना बड़ा दिल दिखाते हुए युद्ध को रोका और सारे जीते हुए इलाके इंडिया को वापस दे दिए। ये सुनकर तो बस इतना ही लगता है कि हमारी पंचतंत्र की कहानियां भी इससे ज्यादा लॉजिकल और मीनिंगफुल होती हैं। अब बारी आती है ये जानने की कि इन सब के पीछे आखिर था कौन। मोहम्मद जियाउल हक, जो पहले पाकिस्तान आर्मी के हेड और बाद में पाकिस्तान का प्रेसिडेंट बना। ये इंसान एक तरफ तो इंडिया के साथ भाईचारा बना रहा था और दूसरी तरफ दुश्मनी की जड़ें गहरी कर रहा था। पर गौर करने वाली बात तो ये है कि हम यहाँ 2 भाई या 2 घर की नहीं, दुनिया के 2 देशों की बात कर रहे हैं। कैसे सिर्फ एक इंसान एक पूरे देश के यूथ को दूसरे देश से
उसे इतनी नफरत करने पर मजबूर कर रहा है? क्या इसका असर हमारे भविष्य पर नहीं पड़ सका? नंबर 4, सोशल इम्पैक्ट। क्योंकि सोचो, अगर एक मासूम बच्चा स्कूल में बैठा है और अचानक से पढ़ते वक्त टीचर ऐसी बात सिखा दे कि जिससे पूरा क्लास उस बच्चे को ऐसी नजरों से देखे जैसे उसने कोई गुनाह किया हो, तो और यही पाकिस्तान में इसके साथ हुआ था। ऐसी चीजें हम पढ़ते थे तो इस तरह से होता था कि सब क्लास के जो लोग होते थे मेरी तरफ एकदम से देखते थे। दुश्मनी के लेसन तो मानो आम बात है उनके सिलेबस की, पर इनकी इसी शिक्षा का आज नतीजा प्यू रिसर्च सेंटर की स्टडी में सामने आया है, जिसमें बताया गया कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में तीसरे नंबर पर आने वाली इंटॉलरेंट कंट्री है। अब ऐसे गलत इन्फॉर्मेशन देकर लोगों को गुमराह करोगे तो लोग तो इन्फ्लुएंस होंगे ही। और ये बात खुद पाकिस्तानी राइटर और हिस्टोरियन के अजीज भी अपनी बुक मर्डर ऑफ हिस्ट्री में कही है, जो यूके की यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं। और शायद जब वो पाकिस्तान से निकलकर बाहर पढ़ने गए तब उन्हें असली हालातों का पता चला होगा, जिस वजह से उन्होंने ये तक कहा है कि पाकिस्तानी टेक्स्ट बुक कई सारे एरर्स, गलत उदाहरण, गलत डेफिनेशंस और झूठे बयान से भरी हुई है। कई जगह पर तो सरासर झूठ, आधा सच और वन साइडेड ओपिनियन बताए गए हैं। अब एक और पाकिस्तानी टेक्स्ट बुक में इंडिया के बारे में गलत बोल के झूठा इतिहास सिखाया जा रहा है, वहीं दूसरी ओर इंडिया में जो सच्चाई है वो ही सिखाई जा रही है, जिसकी वजह से इंडिया में आज हिंदू और मुस्लिम प्यार से रह रहे हैं और अपना कीमती वक्त फिजूल की बातों में ना गवा के तरक्की में लगा रहे हैं। पर कुछ पाकिस्तानी प्रोफेसर हैं जो सच का साथ देना चाहते हैं। लेकिन मेरा ये कहना है कि कम से कम हमें दानिस्ता झूठ जो पैदा किए गए हैं उन्हें निकाल देना चाहिए। वो जानते हैं कि उनके स्टूडेंट्स की मेंटेलिटी पर क्या असर हो रहा है। नंबर 5, ओपिनियंस। ये सब आप भी देख सकते हो कि कैसे जब एक रिपोर्टर ने युवाओं से इंडिया के बारे में सवाल किए तो उनकी उस पर क्या राय निकल के आई। उनकी औकात ही नहीं है कि वो हमारे साथ लड़े। हम मुसलमान हैं, हमारा जज्बा ही नहीं है। हम मुसलमान हैं, वो हमारे साथ लड़ ही नहीं सकते। ये बातें सुन के साफ समझ आ रहा है कि लोगों का ब्रेन वॉश किस हद तक किया गया है। और सिर्फ युवा नहीं, टीनेजर बच्चों के दिमाग में भी ऐसा ही कुछ भरा गया है। इतनी नफरत दिमाग में आ कहां से रही है? और जब उन्हें पूछा गया कि असल में कौन करता है लड़ाई, तो बच्चों ने कहा इंडिया वाले करते हैं ज्यादातर। और शायद ये सिर्फ पाकिस्तानी एजुकेशन ही नहीं, मीडिया इन्फ्लुएंस का भी असर है, क्योंकि इसी असर के चलते बच्चों के मन में बदले की भावना तक जाग गई है। हाँ, वो उनके बदला लेंगे, वो उधर से उनका बदला लेंगे। अब सोचने वाली बात है कि ये टीनेजर्स आगे जाके पाकिस्तान का भविष्य बनेंगे और यही बच्चे आज इंडिया को एक देश तक मानने से इनकार कर रहे हैं। इंडिया कैसा मुल्क है? कोई मुल्क नहीं है। तो आपको क्या लग रहा है कि पाकिस्तान का फ्यूचर सही हाथों में जा रहा है? इंडिया के बारे में सुनते ही पहली चीज माइंड में क्या आती है? वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन है। और क्या नाम है, हमेशा हमारे से हारता रहा है और नफरत फैलाता है। हमारे वहाँ पे मुसलमान बहन भाई हैं, वहाँ पे जुल्म करते हैं उनपे। लेकिन पाकिस्तान में अभी भी कुछ प्रतिशत जर्नलिस्ट हैं जो लॉजिक का साथ देते हुए नजर आते हैं। अब इलाज क्या है? वो हिस्ट्री जिसको बावजूद मर्डर किया गया, वो हिस्ट्री जिसको बावजूद डिस्टॉर्ट किया गया या रोमांटिसाइज किया गया। जिनके साथ साथ पाकिस्तान के फेमस मैगजीन डॉन ने एक रिपोर्ट तैयार की थी, जिसमें उन्होंने 100 से ज्यादा टेक्स्ट बुक को छाना और स्कूल्स में जाकर स्टूडेंट और टीचर्स से मशवरे किए, जिसके साथ साथ वो कई मदरसों तक में इसकी जांच करने चले गए। और इसमें उन्हें पता चला कि पाकिस्तानी टेक्स्ट बुक में बाकी दुनिया के बढ़ते वजूद से इस्लाम को खतरे की बात हो रही है। पर ये सारी बातें जो टेक्स्ट बुक में छाप रहे हैं वो बेबुनियादी हैं। अब क्या लगता है भाई लोग, ऐसा करने का कारण क्या हो सकता है? ऑफ कोर्स पॉलिटिक्स। नंबर 6, कंक्लूजन। और इसी पॉलिटिकल एजेंडा को पूरा करने के लिए भले ही पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस ने एजुकेशन सिस्टम में इंडिया के लिए नफरत के बीज बोए थे, लेकिन आज उन्हीं बीजों से बना हुआ पेड़ का नतीजा पाकिस्तानी युवाओं को ही भुगतना पड़ेगा। ऐसी सोच उनकी तरक्की के बीच तो आ ही रही है, लेकिन अगर इन बच्चों को बाहर किसी देश में कुछ कर दिखाने की अपॉर्चुनिटी मिली तो वो उधर इसी गलत नॉलेज के साथ जाएंगे। तो आज फैक्ट भाई ने आपको बताया कि सरहद के उस पार बच्चों को हिस्ट्री बुक में कैसे बेझिझक झूठ परोसा जा रहा है, और उसकी वजह से बच्चों और युवाओं पर हुआ असर देख लगता नहीं कि आने वाले दिनों में भी इंडिया पाकिस्तान के बीच की दुश्मनी कभी खत्म होगी। परफेक्ट भाई यही आशा करता है कि हर एक इंसान दूसरे इंसान को इंसानियत की नजर से देखे, क्योंकि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब हैं भाई भाई। और इसी के साथ अगर आपको देखना है कि पाकिस्तानी लोग इंडियंस के बारे में क्या सोचते हैं तो आई बटन पर क्लिक करो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद। सो गाइस, बातें तो काफ़ी सारी ठीक भी कही हैं इन्होंने और मानने वाली भी हैं, और हिस्ट्री के बारे में तो वाकई तोड़ मरोड़ के ही बताया गया है, इसमें कोई शक नहीं है। और सबसे पहले ये बात कर लूँ कि ये किताबों में नहीं पढ़ा गया कि कत्ल हुए थे जब 1947 में जब बना था, तो ये तो हमारे बड़ों ने भी बताया, क्योंकि हम खुद इंडिया के रहने वाले हैं और उधर से ही हमारे मतलब बाजिदाद जो थे, पूर्वज जो थे वो उधर से ही आए थे। तो वो उधर से जब इधर आ रहे थे तब उन पे अटैक हुए थे, उनको निकाला गया था वहाँ से, तो कत्ल हुए थे, काफ़ी सारे कत्ल हुए थे।
تو لیکن ساتھ یہ بھی بتاتے تھے جو ہمارے بڑے تھے، وہ یہ بھی بتاتے تھے کہ کچھ کافی لوگ ایسے بھی تھے، زیادہ تر ان میں کیونکہ وہ پنجاب میں رہتے تو زیادہ تر وہاں پہ سکھ تھے، تو سکھ فیملیاں جو تھیں وہ بچاتے بھی رہے ہیں، بچا کے بھی نکالا ہے. ایسا نہیں ہے کہ سارے ایک جیسے ہوتے ہیں، کچھ شر پسند ہوتے ہیں، ہر جگہ ہوتے ہیں. انہوں نے پہلے مطلب مارنا شروع کیا، لیکن کچھ نے بچایا بھی ہے، تو اس لیے ہم سب کو تو غلط کہہ نہیں سکتے. تو وہ پولیٹکس تھی اس وقت بھی. تو یہ بات تو ٹھیک ہے کہ مارا گیا ہے. اور ادھر سے جو پاکستان سے جب پھر ٹرین نکلی تھی جو ہندو تھے اور سکھ تھے ان کی، تو ان کو بھی راستے میں روک کے پوری ٹرین کو مارا گیا ہے. جلائی گئی تھی. تو یہ دونوں طرف ہوا ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ ایک طرف ہوا ہے، یہ دونوں طرف ہوا ہے. تو باقی چلو وہ تو ہوگی ایک الگ بات، کیونکہ وہ ہسٹری میں نہیں پڑھی، وہ ہمارے ساتھ تو بیتی ہوئی ہے، ہمارے بڑوں کے ساتھ، تو اس لیے میں نے وہ بات کی. باقی ہسٹری کی بات کریں تو ہسٹری باقی تروڑ مروڑ کے بتائی گئی ہے ساری. اور میں کہتا ہوں کہ یہ جو نفرت ہوتی ہے نا، یہ جو مندروں کے بارے میں یا مسجدوں کے بارے میں، یہ ایک حد تک کی صرف ہونی چاہیے، مطلب بتانا چاہیے، ان کا بتانا چاہیے صرف کہ مسجد میں یہ ہوتا ہے، مندر میں یہ ہوتا ہے، گردوارے میں یہ ہوتا ہے، اس کی نالج دینی چاہیے اگر دینی ہو تو. لیکن پڑھائی میں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ مذہب کی ایک باتیں ہوتی ہیں، یہ الگ رکھو. آپ جس مذہب کو فالو کرتے ہیں آپ اس کو فالو کریں، لیکن دوسرے کسی مذہب کو نہ چھیڑیں، نہ اس کو کچھ برا بھلا کہیں. اور یہ تو ہمیں اسلام بھی سکھاتا ہے کہ کسی کو کچھ بھی برا بھلا تم لوگ نہیں کہہ سکتے، ٹھیک ہے. یہ کافی لوگ جانتے ہیں، اور لیکن جو نہیں پڑھتے ترجمے کے ساتھ قرآن پاک کو اور حدیثوں کو، تو وہ ان کو نہیں پتہ ہوگا. لیکن یہی لکھا ہوا ہے کہ کسی کے مذہب کو گالی نہیں دینی، تو جو وہ آپ کو بھی گالی دے گا، آپ کے مذہب کو بھی، تو یہ ہے لکھا ہوا، ٹھیک ہے. لیکن اس چیز کو کوئی فالو نہیں کرتا. تو پہلی بات ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بھی سکھایا جاتا ہے ہمیں کہ مطلب جو اسلام سکھاتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے اخلاق اتنے اچھے کرو کہ لوگ خود آپ کی طرف جھکیں، نہ کہ ان کو زبردستی اپنی طرف لے کے آؤ مار کوٹ کے یا کچھ ایسا کر کے. ایسا تو کوئی بھی مذہب نہیں سکھائے گا، تو نہ اسلام سکھاتا ہے. لیکن ایک امیج بن گئی ہے، کچھ لوگ ہندو بھائی ہیں جو یا سکھ بھائی ہیں، ان کو ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ اسلام جو ہے وہ زبردستی لے کے آنے کا نام ہے. نہیں، بالکل بھی نہیں. یہ تو جو مسلمان ہیں انہوں نے ایسا کام کیا ہوا ہے، انہوں نے اپنے سے دین بنا کے اس پہ عمل کرنا شروع کر دیا اور زبردستی لوگوں کو اسلام میں داخل کرنا شروع کر دیا. تو وہ بالکل غلط چیز ہے، میں نہیں مانتا اس کنسیپٹ کو، ٹھیک ہے. تبلیغ کرنا، اپنے اخلاق اچھے کریں، آپ دوسروں کی مدد کریں، آپ دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، تو وہ ہو سکتا ہے وہ خود بخود آ جائے آپ کے، ٹھیک ہے. تو وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن یہ میں کہتا ہوں کہ یہ ادھر بکس میں یہ سارا کچھ نہیں ہونا چاہیے کہ مندر گندے ہوتے ہیں یا ایسا ہوتا ہے یا ویسا ہوتا ہے، یہ نہیں بتانا چاہیے. کیونکہ یہاں پہ بھی ہندو ہیں، اور وہ جب وہی نظام میں تعلیم پڑھیں گے تو وہ ان کو دکھ ہوگا، ان کے دل دکھیں گے. تو یہ بہت میں کہتا ہوں بری چیز ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہسٹری بھی ٹھیک کرنی چاہیے، ابھی سے ہی چینج کر لیں تو بہتر ہے، کیونکہ آنے والی اور بھی نسلیں کافی آئیں گی، تو چینج ہو جائے ہسٹری جو ریئل ہسٹری ہے، جو کتابوں سے، پچھلی کتابوں سے جو کہ تصدیق شدہ ہوں، اس پہ جو ہے نا وہ جو ہے پاک سٹڈی جو ہے اس بک جو ہے وہ بننی چاہیے. اور مذہب کو کسی کو بھی برا نہیں کہنا چاہیے، صرف یہ بتانا چاہیے کہ اس مذہب میں یہ ہے، اس مذہب میں وہ ہے، اس مذہب میں یہ ہے، اس مذہب میں یہ ہوتا ہے، اس مذہب میں وہ ہوتا ہے. یہ بتانا ایک الگ چیز ہوتی ہے، بجائے اس کے کہ کسی مذہب کو برا بھلا کہنا، یہ نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. وہ رب کا اور ہر بندے کا آپس کا معاملہ ہے مذہب کو لے کے. آپ لوگ کسی کے ٹھیکیدار نہیں ہو، نہ آپ کو بننا چاہیے کسی کو بھی، کسی دوسرے انسان کے لیے. وہ چاہے جو مرضی مذہب رکھے، اس کی اپنی لائف، وہ رب کا، اوپر والے کا، اس کے بھگوان کا، جس کو وہ مانتا ہے اس کا اور اس کا معاملہ ہے. تو یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے مذہب کو لے کے. اور وہ نفرت واقعی یہ کچھ بچوں میں پیدا ہوتی نظر آتی ہے، کیونکہ یہ کہتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل یہ سمجھتے ہیں نہیں، کافی ابھی جو ہے نا وہ کافی سدھر بھی گئے ہیں، یقین کریں. سوشل میڈیا ابھی جیسے ہم ہیں، ہمیں بھی تو پتہ ہے نا سارا، سوشل میڈیا کی وجہ سے نہیں ہمیں بھی تو پتہ ہے نا سارا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. اسی طرح کافی لوگوں کو پتہ ہے، تو لیکن کچھ لوگ بیچاروں کو نہیں پتہ ہوتا، تو وہ ایسے بیان دینے شروع کر دیتے ہیں کہ انڈیا ہمارا دشمن ہے. ٹھیک ہے، ایک لڑائی جنگ چلتی رہتی ہے، وہ دشمنی ایک الگ چیز ہے. تو لیکن یہاں پہ مذہب کے حساب سے جو ہے نا وہ دشمنی بتائی جاتی ہے، تو یہ چیز اچھی نہیں ہے. تو پاکستان کو چاہیے کہ اپنی اسٹڈی کا جو لیول ہے وہ اچھا کریں، بہتر کریں، اور وہ ایسا کام سکھائیں کہ وہ کام کر سکے. وہ اپنا مطلب دوسرا جو فیلڈ ہوتے ہیں نا ان میں سرچ کرے. حالانکہ اسلام ہمیں کہتا ہے کہ سرچ کرو، میری بنائی چیزوں پہ سرچ کرو،
تو ہم مسلمان کیا کرتے ہیں؟ بس ہندو مسلم کر کر کے لڑائیاں کرتے رہتے ہیں. تو یہ تو فرض نہیں ہے نا. فرض تو وہ بھی ہے، سرچ کرو. کیوں نہیں سرچ کرتے ہم لوگ؟ ہم اس چیز میں پیچھے رہ گئے. ہماری تعلیم جو ہے نا وہ سرچ کرنا سکھاتی نہیں ہے. تو ان چیزوں میں سرچ کرنی چاہیے، نیو چیزیں بنانی چاہیے، سارا کچھ نیو بنانا چاہیے، بزنس کرنا چاہیے تاکہ ہمارا ملک اوپر آئے، ملک کو اوپر لے کے جائیں. ٹھیک ہے؟ جب ملک اوپر آئے گا، آپ لوگ معاشی حالات ٹھیک ہوں گے، تو پھر یہ جو کہتے ہیں نا کہ اسلام کو دوسری سنکھیا سے جو ہے وہ خطرہ ہے، وہ سب جھوٹ ہے. کچھ بھی نہیں ہوتا. کسی مذہب کو کسی دوسرے مذہب سے کوئی نقصان نہیں ہوتا. یہ انسان کا اپنی من کی بات ہے. جس مذہب کو مرضی ہے فالو کرے، وہ اس کا اپنا ہے. ٹھیک ہے؟ کوئی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا اور نہ بگاڑنا چاہیے. باقی اوورال ویڈیو اچھی تھی، انہوں نے اچھی کریٹ کی ہے، مزہ آیا ویڈیو دیکھ کے، انجوائے کیا. یہ تھی جی علی بھائی کی سپیچ آج کے اس ویڈیو پہ. اور میں اپنا اوپینین رکھنا چاہوں گا سمپل ایز دیٹ. آپ اپنا ہر بندے کا ایک اپنی سوچ ہے، اپنے حساب سے چلتا ہے. تو جہاں تک سٹڈی کی بات رہی ہے وہ تو ہم نے دیکھ لی ہے اور اس کے بعد سمجھ بھی لیا ہے سوشل میڈیا کے تھرو. اور بہت سارا ایسا ایکسپیرینس کیا ہے. جیسے بیچ میں آفتاب اقبال آئے تھے، تو میرے خیال میں ایک عرصے سے ان کا پروگرام دیکھ رہا ہوں، ان کو سنتا آ رہا ہوں. جس طرح چیزوں کو جس طرح وہ چیزوں کو آبزرو کرتے ہیں اور پراپر چیزیں نکال کے لاتے ہیں اور ایک پراپر وے میں بتاتے ہیں ہسٹوریکل چیز شروع کہاں سے ہوئی، یہ کہاں پہ کون سا بندہ آیا، بیچ میں کیا ہوا. وہ ایک شہر کی ہسٹری اگر نکالیں گے تو اس کو بھی پراپر بتائیں گے. بالکل. تو یہ چیز ہوتی ہے. ہماری کتابیں اس طرح کی ہونی چاہیے کہ ایسا لگے کہ ایک بندہ پراپرلی سامنے بیٹھ کے آپ کو سمجھا رہا ہے. اوپنلی وہ چیز ہونی چاہیے اور وہ 100% آن دا ٹروتھ ہونی چاہیے. اس میں کوئی دو نمبری نہیں ہونی چاہیے. اور اس چیز کو اگر ٹھیک کر لے تو میرے خیال میں یہ مائنڈ سیٹ جو لوگوں کا بن گیا ہے، جو ہماری ینگ جنریشن جو اور دنیا میں ہے نا. ابھی جیسے کئی جو ہسٹری ہوتی ہے نا وہ اس لیے نہیں صحیح بتائی جاتی کیونکہ اس میں مسلمانوں کا بےعزتی نہ ہو جائے. تو یہ بھی بتانا چاہیے کہ مسلمانوں میں یہ خامیاں تھیں، اس وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا، اپنے آپ کو بھی تاکہ پھر وہ بندہ جو ہے وہ خامیوں سے دور ہو. تصویر کا ایک پہلو دکھا رہے ہیں، دوسرا نہیں دکھا رہے. اور وہ دکھانا چاہیے جذبہ خالی جذبے سے کچھ نہیں نہ ہوتا، کچھ ہونا بھی چاہیے پاس. وہ جو لڑکا ایک تو بچہ، اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا، وہ اس کو انڈین کنٹری کے نہیں پتا تھا، سوری اباؤٹ دیٹ، لیکن اس کو پتہ نہیں تھا. اس نے اس ویمرے میں بولا ہوگا، آگے انٹرویو نہیں چلایا انہوں نے. دوسری بات، وہ جو ینگ لڑکے تھے وہ جو کر رہے تھے وہ ایک ٹرپیکل قسم کا ہوتا ہے نا مائنڈ، جو جیسے کہتے ہیں برین واش کرنا. اور وہ چیزیں ان کو بس ایک ہی وہی ہسٹری والی انہوں نے چیزیں پڑھی ہوئی ہیں. وہ جو جھوٹ کا پلندہ تھا وہ پڑھ کے اس چیز کو آگے لے کے آ رہا ہوں نا کہ وہ کہتے ہیں کہ جذبہ ہے. جذبہ ٹھیک ہے، آپ میں جذبہ ہے جذبہ، لیکن جو پہلے جنگیں کرتے تھے مسلم، وہ خالی جذبے سے نہیں کرتے تھے، محنت کرتے تھے، وہاں پہ لڑتے تھے جا کے. کئی چیزیں ہارے بھی ہیں، کئی جنگیں ہاری بھی گئی ہیں. کیوں ہاری گئی ہیں؟ کہ ان میں جذبہ نہیں تھا، کہ مسلمان نہیں تھے وہ. اب لڑنا کن سے ہے یہ بتائیں مجھے. بڑا زبردست سوال بنتا. تو وہ اینکر جو ہیں وہ جان بوجھ کے اس طرح کے سوال کرتی ہیں اور لوگوں سے مطلب یہاں پہ ایک چینل ہے یوٹیوب پہ بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، ڈرم ٹرینک. اور وہ مطلب انہوں نے وہ سٹارٹنگ میں کھڑے ہو کے بولا کہ یار انہوں نے اٹھایا ہوا ہے ایک بورڈ، وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ میں انڈیا سے آیا ہوں. بہاری بول رہے تھے میرے حال میں وہ، اور انہوں نے کہا جی میں انڈیا سے آیا ہوں. ایک بندہ اترا ہے، پہلے اس کے بچے اترے ہیں بائک سے، وہ ملے ہیں، پھر وہ بندہ خود بائک کھڑی کر کے آیا ہے. تو وہ کہتا ہے بھائی آپ بائک کھڑی کر کے آپ تو بعد میں آئے. انہوں نے کہا نہیں، میں نے تمہارا بورڈ جو ہے لیٹ پڑا، میرے ذہن میں آیا کہ یار آپ تو مہمان ہو، آپ تو بھائی ہو. تو مینز لوگوں کے ذہن میں وہ چیز ہے. لیکن جب سوشل میڈیا، یہ میڈیا اور یہ مولوی حضرات جو آپ کو، اور اوپر سے ہماری ہسٹری کی ہماری کتابیں جو ہیں وہ سارا مل کے پلندہ پیچھے آتا ہے نا، تو پھر بندہ کہتا ہے ایک اچھا بھلا بندہ جو ہے جس کے پاس اسپیکنگ پاور ہوتی ہے وہ بول سکتا ہے، سچ بول سکتا ہے، لیکن وہ میڈیا پہ آگے نہیں بولتا بہت ساری چیزوں کی وجہ سے. اور پاکستان میں بالکل بولنے کی آزادی نہیں ہے، وہ آپ کو پہلے ہی پتہ ہے. تو لیکن یہ ہے کہ لوگ جو اسٹریٹ فارورڈ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ان کا اپنا مذہب ہے اور بندے کی اپنی چوائس ہے وہ کون سے مذہب میں رہنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے، دو رستے آپ کو دیے گئے ہیں، اچھا برا. آپ نے اگر چوز کرنا ہے وہ آپ کو اچھا لگتا ہے اس پہ جائیں. آپ ضروری نہیں ہے کسی کے کہنے پہ، آپ کی لائف ہے اور آپ نے چوز کرنا ہے، پرسنل آپ نے چوز کرنا ہوتا ہے. تو میرے خیال میں اوپینین لوگوں کا بہت سارا چینج ہے. یہ وہ کلپ دکھائے گئے ہیں جو لوگوں کے، جو میں ہمیشہ علی بھائی میں ہمیشہ بولتے ہیں کہ ہر جگہ پہ اچھے برے لوگ موجود ہوتے ہیں. یہ وہ برے لوگ ہیں، معاشرے کا ناظور ہیں،
جو مطلب دو ملکوں کو، دو بھائیوں کو قریب نہیں آنے دے رہے، اور ہمیشہ ہی وہ پرانی باتیں لے کے بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہیں پہ لڑائی آپ نے ختم کرنی ہو تو پرانی باتوں کو کبھی مت چھیڑیے گا ورنہ کبھی صلح نہیں ہوگی. تو نئی شروعات کریں، آگے بڑھیں. میرے خیال میں یہ شروعات ابھی ہو سکتی ہے. آپ ہمارا سلیبس جو ہے یہ جو ہے ان چیزوں کو نکالا جائے، یہ جھوٹ کا پلندہ جو ہے اس چیز کو نکالا جائے، اوتھینٹک چیز کی جائے، جو ہوا ہے وہ لکھا جائے اور وہ لوگ پڑھیں، ان کو پتہ ہو، تاکہ باہر جا کے یونیورسٹی میں یا باہر کسی انڈین سے ملاقات ہوتی ہے یا کسی اور ملک کے لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے تو آپ ہسٹوریکل چیز یا کچھ ہسٹری کے بارے میں بات چیت ہو تو اس کی اور آپ کی بات مل رہی ہو، کہیں نہ کہیں پتہ ہو کہ یار یہ لکھا ہو، ہمارے میں یہ لکھا ہو، یہ بات اسے پتہ ہو. یہ نہ ہو کہ وہاں پہ جا کے وہ جھوٹ بولے اور وہی بات ہو گئی کہ مسلم جو ہے وہ ہائپر ہو جاتے ہیں، کم ٹیمپر والے ہیں. بہرحال یہ ہونا تو چاہیے. سکلین بھائی کی سمپل سی، یہ میری سمپل سا لیکچر تھا. اور علی بھائی تو بہت لمبا نکل جاتے ہیں. خیر علی بھائی بہت لمبے لیکچر دیتا ہے. ان شارٹ سی بات ہے کہ اچھا کرنا چاہیے اور میرے خیال میں آنے والا وقت جو ہے وہ اچھا ہونا چاہیے اور ہم بھی امید کرتے ہیں. بالکل. اور ویڈیو زبردست تھی، اچھی ویڈیو تھی، انفارمیشن والی ویڈیو تھی. ان کی اوریجنل ویڈیو کی لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگی، جائیں وزٹ کریں، چیک کریں، سپورٹ کریں. ان کے مادھیم سے ہمیں بھی پلیز لائک شیئر سبسکرائب کر دیں اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پیس.